پانی سے چراغ کو روشن کیا تھا تو آپ کو اپنے پیر سے لقب ملا روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہاں پہ لوگ آتے ہیں منت مرادیں مانگتے ہیں، آپ نے کیونکہ پانی سے چراغ کو روشن کیا تھا، یہاں پہ لوگ مانگتے ہیں کہ ہماری منت مرادیں پوری ہوں تو ہم یہاں پہ چراغ جلائیں گے، چاندی کا چراغ جلائیں گے یا مٹی کا چراغ جلائیں گے اور دربار میں پھول چادر عطر وغیرہ پیش کریں گے۔ آپ کو جو لقب ملا روشن چراغ کا، وہ آپ کو اپنے پیر سے ملا۔ 700 سال پہلے ایک تغلق بادشاہ کا قلعہ بنا کرتا تھا اور حضرت نظام الدین اولیاء کی باولی کا کام چلا کرتا تھا۔ تغلق بادشاہ کا دور تھا، دن میں مزدور قلعے میں کام کیا کرتے تھے اور رات کو حضرت نظام الدین اولیاء کی باولی میں کام کیا کرتے تھے، کیونکہ مرید سارے حضرت نظام الدین اولیاء کے تھے اور دن میں وہ بادشاہ کے یہاں غلامی کرتے تھے۔ تو دھیرے دھیرے بادشاہ نے کہا کہ وزیر سے کہا کہ چلیے تغلق قلعہ دیکھنے چلتے ہیں کتنا کام چلا۔ تو وہاں پہ جب دیکھتے ہیں بادشاہ وزیر کے ساتھ تو مزدور اونگ رہے تھے، تو بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ تم ان لوگوں سے اتنا کام کیوں لے رہے ہو جس سے یہ ان کی حالات خراب ہو رہے ہیں اور طبیعتیں ان کی خراب ہوتی جا رہی ہیں۔ تو وزیر نے بادشاہ کے کان بھرے اور کہا کہ حضرت نظام الدین اولیاء ہیں جو وہاں پہ باولی کا کام چل رہا ہے اور باولی کے ذریعے وہ قلعے کی طرف تہخانہ بنا رہے ہیں تاکہ آپ پر حملہ کریں۔ تو بادشاہ نے پیغام پہنچایا حضرت نظام الدین اولیاء کو کہ اپنے باولی کا کام بند کر دیں اور یہاں پہ ہمارے قلعے کا کام چل رہا ہے۔ تو حضرت نظام الدین اولیاء نے کہا کہ فقیر کا کام رکا نہیں کرتا ہے، بادشاہ چاہے تو اپنا کام روک دے۔ تو تغلق بادشاہ نے، اس ٹائم لائٹیں وغیرہ تو ہوا نہیں کرتی تھی، تو بادشاہ نے جتنے بھی تیلی تھے ان کو سب کو بول دیا کہ حضرت نظام الدین اولیاء کو تیل دینا بند کر دیں۔ اور جب رات کو روشنی میں تیل کے بنا یہ کام نہیں ہوتا تھا تو سارا کام بند ہو گیا باولی کا۔ تو آپ اس ٹائم اپنے خلافت میں تھے تو آپ اپنے پیر کے پاس روز جایا کرتے تھے، تو دیکھا کہ آپ کے پیر مایوس بیٹھے ہیں حضرت نظام الدین اولیاء۔ تو خلیفاؤں سے دریافت کرا کہ پیر ایسے مایوس کیوں بیٹھے ہیں، تو خلیفاؤں نے سارا دریافت بتایا کہ ایسے ایسے تیل دینا بند ہو گیا جس کی وجہ سے باولی کا کام رک گیا ہے۔ تو آپ اپنے پیر کے پاس گئے تو تھوڑا سا سوتوں میں سے پانی نکلنے لگا تھا، تو حضرت نظام الدین اولیاء نے کہا کہ نصیر جاؤ سوتوں میں سے پانی لو اور گھڑوں میں بھرو اور چراغ روشن کرو۔ تو آپ نیچے اترے، سوتوں میں سے پانی لیا، گھڑے میں بھرا، آپ نے انگلی لگائی تو چراغ روشن ہو گیا۔ تو آپ کو اپنے پیر سے لقب ملا روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ۔
یہ ایک تخت حضرت کے زمانے کا، حضرت خواجہ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیٹھ کے عبادت کیا کرتے تھے، اپنے مریدوں کو اسی پہ چلہ کراتے تھے۔ حضرت کے خلیفہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز گلبرگ شریف کے اندر آپ نے بندہ نواز کو اس پہ چلہ کرایا 40 دن کا، اور جب چلہ ہو گیا پورا تو آپ نے انہیں بلایا، کہا بندہ نواز آج تک میں نے اپنے گروؤں سے، اپنے پیروں سے جو کمایا میں تمہیں دے کے دکن روانہ کرتا ہوں، جاؤ دکن سنبھالو۔ دکن میں کچھ نہیں تھا، آپ نے ایک پالکی تھی، جیسے یہ تخت ہے نا اس میں ایک پالکی تھی، آپ نے پالکی پہ بٹھا کے اور کندھا دیا تو رخصت کر رہے تھے، تو آپ کے گیسو دراز جو گیسو تھے بال آپ کے بڑے لمبے تھے، تو آپ نے جو ہے نا بال دے کے اور لٹوں کو دبا دیا تو لٹوں میں سے خون بہنے لگا، تو آپ کے پیروں میں آ گیا۔ کہا بندہ نواز آج تم نے جو ہے نا ذرا سے بھی، تمہاری تکلیف ہوئی ہوگی سر میں، لیکن تم نے ذرا سی بھی سسکاری نہیں بھری، اس لیے تم نے میرا دل جیت لیا، اور جو بھی کچھ تھا آپ نے سب دے دیا ان کو، جو اپنے پیروں سے کمایا ہوا تھا وہ، اور جو آپ کے پاس تھا سب دے کے دکن روانہ کرا۔ جب دکن گئے تو وہاں دکن میں آج شہنشاہ ہیں وہ دکن کے، حضرت خواجہ بندہ نواز گئے سدراس۔ تو یہ حضرت نے، یہ اس زمانے کی چوکی ہے، اس میں کوئی جوڑ نہیں کوئی کیل نہیں، تقریباً 750 برس ہو گئے، جہاں سن تاریخ وغیرہ بھی تھا تو وہ چھیل کے نکال دیا اس زمانے میں، تو یہ سرکار کے تبرکاتوں میں سے ہے۔ یہ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسی السماوات والارض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ یہیں سے منتیں لوگوں کی، جو بھی پریشانیاں ہوتی ہیں، جو بھی ان کی علائیں بلائیں ہوتی ہیں، وہ دربار میں آ کے دھاگا باندھتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں کہ سرکار ہماری پریشانی دور ہو جائے تو یہاں پہ ہم چراغ جلائیں گے اور چادر اگربتی پھول وغیرہ پیش کریں گے، تو لوگوں کی منوکامنائیں پوری ہوتی ہیں، دعائیں پوری ہوتی ہیں، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں دربار میں، سبھی دھرموں کے لوگ آتے ہیں یہاں پہ، سبوں کی مانیتا ہوتی ہیں پوری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواجہ خواجگاہ معین الدین اشرف اولیاء روئے زمین، کار فرما سبا سیارہ برسریر سپار قطب الدین، شاہ عالم فنا ملک بقا بندہ خاص فرید الدین، خسرو تاج بخش بادشاہ فیض نظم جہاں نظام الدین، آدی گمران دستے دلال در طریق ہدا نصیر الدین، ساکن ادن معدن اسرار راہ مولا نمائی فخر الدین، الہی تاب بد خورشید و ماہی چراغ چشتی آرا روشنائی، thank you۔
हम लोग जमशेदपुर झारखंड से आ रहे हैं और यहाँ हम लोग करीब 5 साल से लगातार आ रहे हैं और ये हम लोग की बुज़ुर्गों का स्थान है। यहाँ से हम लोग जो मांगते हैं वो मिलता है और यकीनन मिलता है। ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल का आस्थाना है, ये नेक बंदों का आस्थाना है। यहाँ से हम लोग जो मांगते हैं वो हम लोग का आस्था है कि यहाँ से मिलता है, हम लोगों को इनकी दुआ से मिलती है, इनकी दुआओं की बरकत है कि आज हम लोग मतलब अच्छे खासे हैं और इनकी दुआओं की बरकत है कि आज हम लोग इन लोगों का रिस्क खा रहे हैं। ये इन लोगों की दुआओं का बरकत है, इसलिए कि हम लोग तो गुनाहगार हैं, इन लोगों की दुआओं का असर है कि आज हम लोग खा रहे हैं और अच्छे से हैं और हिंदुस्तान में अच्छे से हैं। मैं मोहम्मद लाडले हसन जमशेदपुर झारखंड से आया हूँ और हर साल आता हूँ और अगर इनकी दुआ रही तो हर साल आता रहूँगा और यहाँ से होते हुए ज़ियारत करते हुए अजमेर शरीफ जाते हैं और बहुत आस्था का ये स्थान है। यहाँ से जो मांगा यहाँ से अजमेर से हम लोगों को हर चीज़ मिलती है, उनकी मुरादें पूरी होती है। समझे हिंदुस्तान का बहुत बड़ा ये सब आस्था है और हर कास्ट के लोग यहाँ आते हैं, हर जगह के लोग यहाँ आते हैं, सबकी मुरादें यहाँ पूरी होती है।
सखी है, सखी उनका है घराना, मेरे ख्वाजा जी सखी है। ओ खुल्दे परी मुबारक, जाहिदों को या रब, ओ खुल्दे परी मुबारक, जाहिदों को या रब, मैं है सर के रोज भी हम, मैं है सर के रोज भी हम, रह ख्वाजा का दीवाना, मैं है सर के रोज भी हम, रह ख्वाजा का दीवाना, मेरे ख्वाजा जी सखी है। मर मर के जीने वाले है जम पीने वाले, जिस जिस को मिल गया है, जिस जिस को मिल गया है, ख्वाजा जी का मैं खाना, जिस जिस को मिल गया है, ख्वाजा जी का मैं खाना, मेरे ख्वाजा जी सखी।